बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब मैं आपको औकात मकरूहा के अर्ज करता हूँ कि नमाज के मकरूह जो वक्त है वो क्या है। तुलू, गुरूब, निस्फुन नहार, इन तीनों वक्तों में कोई नमाज जायज नहीं है। जब सूरज निकल रहा हो, जब सूरज गरूब हो रहा हो, निस्फुन नहार का मतलब है दोपहर का वक्त, सूरज सर पर हो, इन औकात में अज़ीज़ान मोहतरम नमाज नहीं पढ़नी चाहिए। ना ही सीधा तिलावत जो है, सीधा जो है, कोई भी सीधा है वो जायज नहीं है। न फर्ज, न वाजिब, न नफल, न अदाना कज़ा, यूं ही सीधा तिलावत, सीधा साह का भी नाजायज है, जैसा मैंने अर्ज किया। अलबत्ता इस रोज अगर असर की नमाज नहीं पढ़ी तो अगरचे आफ्ताब डूबता हुआ पढ़ ले, मगर इतनी ताखीर करना हराम है। हदीस में है कि इसको मुनाफिक की नमाज फरमाया। तलू से मुराद आफ्ताब का किनारा जाहिर होने से उस वक्त तक है कि उस पर जो है निगाह खैर होने लगे, जिसकी मिकदार किनारा चमड़े से 20 मिनट तक है। इस वक्त उस वक्त से कि आफ्ताब पर निगाह ठहरने लगे डूबने तक गरूब है, ये वक्त भी 20 मिनट है। निस्फुन नहार यानी दोपहर, मुराद निस्फुन नहार शरी से निस्फुन नहार हकीकी यानी आफ्ताब ढलने तक है, जिसको जो है दहूक कुबरा कहते हैं, यानी तलू फजर से गरूब आफ्ताब तक आज जो वक्त है उसके बराबर बराबर 2 हिस्से करें। पहले हिस्सा के खत्म पर इब्तदाए निस्फुन नहार शरी है और उस वक्त से आफ्ताब ढलने तक वो अस्तवा मुमानत हर नमाज से। ये मसला आलमगीरी में भी मौजूद है, दुर मुख्तार में भी और फतावा रज़विया में भी मौजूद है। अगर मैंने अर्ज किया कि जो है ये सुबह को क्यों नमाज नहीं पढ़ी जाती। सुबह से मुराद मैं ले रहा हूँ कि तलू आफ्ताब, जब सूरज निकल रहा हो, वो जो लाल होता है उस वक्त, या दोपहर को, या सूरज गुरूब हो रहा हो। क्यों? ये मजूसी के टाइम है। मजूसी लोग जो है इस वक्त आग भड़का कर वो सामने भाग के खड़े रहते थे, उनकी इबादत का वक्त है। इसलिए मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन औकात में नमाज पढ़ना नाजायज, नफल, वाजिब वगैरह जो है बिल्कुल, सीधा तिलावत, सीधा सा वगैरह तमाम जो है नाजायज है। अगर मतलब ये तो आपको पता चल गया कि ये औकात मजूसी का है, इसलिए इस वक्त में नहीं पढ़नी चाहिए नमाज। मेरे दोस्तों, अवाम पर जो है, अवाम अगर सुबह की नमाज आफ्ताब के निकलने के वक्त पढ़े तो मना ना किया जाए। फिर मसले को सुन ले, अवाम अगर सुबह की नमाज आफ्ताब निकलने के वक्त पढ़े तो मना ना किया जाए। ये दुर मुख्तार में लिखा है और किताब सलात में भी एक मसला है, मैं आगे करूँगा जो दुर मुख्तार की किताब सलात में है। नमाज जनाजा अगर औकात ममनुआ में लाया गया तो उस वक्त पढ़े कोई कराहत नहीं है। कराहत इस सूरत में है ये कि पेशतर से तैयार मौजूद है और ताखीर की, यहाँ तक कि वक्त कराहत आ गया तो फिर जो है आलमगीरी और दुर मुख्तार ये इस मसले को लिखा है। दुर मुख्तार और आलमगीरी जो है उस ये मसला किताब सलाहत में मौजूद है। किताब सलाहत कराहत के बाब में है। इन औकात में आयात सीधा पढ़ी तो बेहतर है कि सजदा में ताखीर करे जहां तक कि उसके वक्त कराहत जाता रहे, और अगर वक्त मकरूह ही में कराया तो भी जायज है। और अगर वक्त गैर मकरूह में पढ़ी थी नमाज जनाजा तो वक्त मकरूह में सजदा करना मकरूह तहरीमी है। तहरीमी कहते हैं हराम को। एक मकरूह तंज़ी है, वो हलाल के नज़दीक होता है, मकरूह तहरीमी हराम के नज़दीक होता है। ये मकरूह तहरीमी हराम के नज़दीक है। ये मसला आलमगीरी किताब में मौजूद है। इन औकात में कज़ा नमाज नाजायज है, और अगर कज़ा जो है शुरू कर ली तो वाजिब है कि वो तोड़ दे और उस वक्त गैर मकरूह में पढ़े, और अगर तोड़ी नहीं और पढ़ ली तो फर्ज साकित हो जाएगा। और जो है मेरे दोस्तों जो है गुनहगार जरूर होगा। आलमगीरी और दुर मुख्तार ने इन औकात के पढ़ने वालों को गुनहगार फरमाया है। किसी ने खास इन औकात में नमाज पढ़ने की जो है नजर मानी या मुतलकन नमाज पढ़ने की मन्नत मानी, दोनों सूरतों में इन औकात में इस उज़र का पूरा जो है, इस नजर का पूरा करना जायज नहीं, बल्कि वक्त कामिल में अपनी मन्नत पूरी करे। ये मतलब दुर मुख्तार में मौजूद है मेरे दोस्तों, और आलमगीरी में भी है। मेरे दोस्तों देखो कि मकरूह औकात, मकरूह तहरीमी औकात में, इन औकात में जो है नमाज पढ़ना ये वो नाजायज है।
اور منت بھی ناجائز ہے۔ تو اسی طرح اگر کوئی غلط منت مانے گا شریعت کے خلاف، اس منت کو نہیں منت مانا جائے گا، منت نہیں ماننی چاہیے اور نہ ہی پھر ادا کرنی چاہیے۔ ان وقتوں میں جو میں نے عرض کیے 3 وقت، طلوع آفتاب، دوپہر، نصف النہار اور غروب کے وقت، غروب ہو رہا سورج، ان وقتوں میں نفل نماز شروع کی تو وہ نماز واجب ہو گئی، مگر اس وقت پڑھنا جائز نہیں ہے، لہذا واجب ہے کہ توڑ دے اور وقت کامل قضا کرے، اور اگر پوری کر لی تو گنہگار ہوا اور اب قضا واجب نہیں۔ یہ مسئلہ غنیہ میں بھی موجود ہے اور در مختار میں بھی موجود ہے۔ جو نماز وقت مباح مکروہ میں شروع کر کے فاسد کر دی تھی، اس کو بھی ان اوقات میں پڑھنا ناجائز ہے، یہ مسئلہ در مختار میں موجود ہے۔ ان اوقات میں قرآن مجید کی تلاوت بہتر نہیں، بہتر یہ ہے کہ ذکر درود شریف میں مشغول رہے، یہ مسئلہ در مختار نے لکھا ہے۔ 12 وقتوں میں نوافل پڑھنا منع ہے، 12 وقت میں آپ کو عرض کروں گا، اور ان کے بعد یعنی 6 12 میں فرائض واجبات، نماز جنازہ، سجدہ تلاوت کی بھی ممانعت ہے، طلوع فجر سے طلوع آفتاب تک، ان میں درمیان میں سوا 2 رکعت سنت فجر کے کوئی نفل نماز جائز نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص طلوع فجر سے پیشتر نماز نفل پڑھ رہا تھا، 1 رکعت پڑھ چکا تھا تو فجر طلوع ہو گئی تو دوسری بھی پڑھ کر پوری کر لے، اور یہ دونوں رکعتیں سنت فجر کے قائم مقام نہیں ہو سکتی۔ اور اگر 4 رکعت کی نیت کی تھی اور 1 رکعت کے بعد طلوع فجر ہوا اور 4 رکعتیں پوری کر لیں تو پچھلی 2 رکعتیں سنت فجر کے قائم مقام ہو جائیں گی، یہ مسئلہ عالمگیری میں موجود ہے۔ نماز فجر کے بعد سے طلوع آفتاب تک اگر وقت وسیع باقی ہو، اگرچہ سنت فجر فرض سے پہلے نہ پڑھی تھی، تو اب پڑھنا چاہتا ہو جائز نہیں ہے، یہ مسئلہ عالمگیری اور فتاوی در مختار میں موجود ہے۔ فرض سے پیشتر سنت فجر شروع کر کے فاسد کر دی تھی، اور اب فرض کے بعد اس کی قضا پڑھنا چاہتا ہے، یہ بھی جائز نہیں ہے، یہ مسئلہ فتاوی عالمگیری نے لکھا ہے۔ آپ نے مذہب کی جماعت کے لیے اقامت ہوئی تو اقامت سے ختم جماعت تک نفل اور سنت پڑھنا مکروہ تحریمی ہے، البتہ اگر نماز فجر قائم ہو چکی اور جانتا ہے کہ سنت پڑھے گا جب بھی جماعت میں مل جائے گا، اگرچہ قاعدہ میں شرکت ہو گئی تو حکم ہے کہ جماعت سے الگ ہو اور دور سنت فجر پڑھ کر شریک جماعت ہو، اور جو جانتا ہے کہ سنت میں مشغول ہوا تو جماعت جاتی رہے گی، اور سنت کے خیال سے جماعت ترک کی یہ ناجائز اور پھر اس پہ گناہ ہے۔ اور باقی نمازوں میں اگرچہ جماعت کا ملنا معلوم ہو کہ سنتے پڑھنا جائز نہیں ہے، کیونکہ فتاوی عالمگیری اور در مختار نے بھی اس مسئلے کو لکھا ہے، اور باقی کتابوں میں بھی موجود ہے کہ اگرچہ جماعت ملنا معلوم ہو، سنتے پڑھنا جائز نہیں ہے۔ نماز اثر کے آفتاب زرد سے ہونے تک نفل منع ہے، نفل نماز شروع کر کے توڑ دی تھی، اس کی قضا بھی اس وقت منع ہے، اور پڑھ لی تو ناکافی ہے، قضا اس کی ذمہ سے ساقط نہیں ہوئی، یہ مسئلہ در مختار عالمگیری میں موجود ہے۔ غروب آفتاب سے فرض مغرب تک عالمگیری در مختار نے اس کو لکھا ہے، مگر امام ابن حمام نے 2 رکعت خفیف کا استثناء فرمایا، جس وقت امام اپنی جگہ خطبہ جمعہ کے لیے کھڑا ہو اس وقت سے فرض جمعہ ختم ہونے تک نماز نفل مکروہ ہے، یہاں تک کہ جمعہ کی سنتے بھی، یہ در مختار نے لکھا ہے۔ عین خطبہ کے وقت اگرچہ پہلا ہو یا دوسرا ہو، جمعہ کا ہو یا خطبہ عیدین کا یا کسوف کا یا استسقاء نکاح کا ہو، ہر نماز حتیٰ کہ قضا بھی ناجائز ہے، مگر صاحب ترتیب کے لیے خطبہ جمعہ کے وقت قضا کی اجازت ہے، در مختار نے مسئلے کو لکھا ہے۔ جمعہ کی سنتیں شروع کی تھی، امام خطبہ کے لیے اپنی جگہ سے ہٹا 4 رکعتیں پوری کر لے، یہ عالمگیری نے چھوڑ دیا ہے۔ نماز عیدین سے پیشتر نفل مکروہ ہے، خواہ گھر میں پڑھے یا عیدگاہ مسجد میں پڑھے، عالمگیری اور در مختار میں یہ مسئلہ موجود ہے۔ نماز عیدین کے بعد نفل مکروہ ہے، جبکہ عیدگاہ یا مسجد میں پڑھے، گھر میں پڑھنا مکروہ ہے، گھر میں پڑھنا مکروہ نہیں ہے، یہ مسئلہ عالمگیری میں موجود ہے، در مختار نے بھی اس کو لکھا ہے، بارالائق میں بھی ہے۔ عرفات میں جو ظہر و عصر ملا کر پڑھتے ہیں ان کے درمیان اور بعد میں بھی نفل و سنت مکروہ ہے۔ مزدلفہ میں جو مغرب و عشاء جمع کیے جاتے ہیں فقط ان کے درمیان میں نفل و سنت پڑھنا مکروہ ہے۔
کیونکہ یہ مسائل جو ہے میں فقہ کرام کی آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں۔ اس کے بعد لکھتے ہیں کہ بعد میں مکروہ نہیں ہے، یہ فتح عالمگیری اور دور مختار میں یہ مسئلہ موجود ہے۔ فرض کا وقت تنگ ہو تو ہر نماز یہاں تک کہ سنت اور فجر ظہر مکروہ ہے۔ جس بات سے دل جو ہے بٹنے اور دفع کر سکتا ہے تو اسے بھی دفع کیے۔ ہر نماز مکروہ ہے اس کے بارے میں، مثلا پاخانے یا پیشاب یا ریاء کا غلبہ ہو، مگر جب وقت جاتا ہو تو پڑھ لے، پھیر لے۔ عالمگیری نے اس مسئلے کو لکھا ہے، باقی کتابوں میں بھی یہ مسئلہ موجود ہے۔ یوں ہی کھانا سامنے آ گیا اور اس کی خواہش جو ہے ہو کہ غرض کوئی ایسا عمل درپیش ہو جس سے دل جو ہے بٹے، خشوع میں فرق آئے، ان وقتوں میں بھی نماز پڑھنا مکروہ ہے۔ دور مختار نے اس مسئلے کو لکھا، فتح عالمگیری میں بھی ہے یہ مسئلہ۔ فجر اور ظہر کے پورے وقت اول سے آخر تک بلا قرات ہیں، یہ مسئلہ بہر الرائق نے اس مسئلے کو لکھا ہے۔ یہ نمازیں اپنے وقت کے جس حصے میں پڑھی جائیں گی اصلاً مکروہ نہیں ہے۔ جن مسلمان میں نے آپ کو اوقات نماز مکروہ وغیرہ مکروہ تحریم کے مسئلے عرض کیے، وما علینا الا البلاغ المبین۔